الحمد لله الذي أبدع الأملاك والأرضين والصلاة والسلام على وآدم بين الماء والطين وعلى الذين قاموا بنصرة الدين القويم المتين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم وما صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم وقال أيضا لا يرحم الله من لا يرحم الناس صدق رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الله تبارك وتعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وسلم.
عزيزان گرامی، برادران اہل سنت، اللہ عز و جل اور اس کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا کرم اور احسان کہ اللہ عز و جل نے ہمیں اپنے محبوب دانہ غیوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا، اور پھر اپنے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے اور طفیل ہمیں اپنی بڑی بڑی غاغان نعمتوں سے نوازا، انہی عظیم نعمتوں میں اللہ عز و جل کی عظیم ترین نعمت رمضان شریف کا عظیم الشان مبارک مہینہ ہے جو ہم سے رخصت ہوا، اور اس ماہ مبارک کو اللہ عز و جل نے اپنے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی امت کے لیے اس کے روزوں کو فرض فرمایا، اور آپ کے صدقے اور طفیل یہ عظیم نعمت ہمیں حاصل ہوئی. اسی ماہ مبارک کے اینڈ پر، اختتام پر، اللہ تبارک و تعالی نے اپنے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے اور طفیل عید کی عظیم نعمت بھی ہمیں عطا فرمائی. جس عظیم مبارک و مسعود موقع پر ہم اور آپ سب جمع ہیں، اکٹھے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی کا شکریہ ادا کر رہے ہیں، اصل میں یہ پورا ماہ مبارک جس کے روزے اللہ تبارک و تعالی نے ایمان والوں پر فرض فرمائے، یہ پورا مہینہ ایمان والوں کے لیے امتحان ہے، آزمائش ہے، اگزام ہے، اور اس پورے مہینے کے امتحان کو، اگزام کو پاس کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے یہ عظیم نعمت عید کی خوشیاں اپنے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے اور طفیل ایمان والوں کو عطا فرمائی. تو عید کا یہ مبارک و مسعود دن یقیناً خوشی کا، مسرت و شادمانی کا دن ہے، لیکن ہمیں یہ غور کرنا چاہیے، یہ سوچنا چاہیے کہ آخر یہ دن خوشی کا دن کس کے لیے ہے؟ حقیقت میں اس دن کی خوشیاں کس کے لیے ہیں؟ ایگزامپل کے طور پر سمجھ سکتے ہیں، دو اسٹوڈینٹ ہوں، طالب علم ہوں،
جن میں سے ایک نے اگزام کے لیے امتحان کے لیے بہت اچھی عمدہ تیاری کی. تیاری کی اور تیاری کرنے کے بعد امتحان دیا تو ظاہری بات ہے جب اس نے تیاری کی ہے تو اس کا ریزلٹ اچھا ہوگا, عمدہ ہوگا, بہتر ہوگا, بو ہوگا. لیکن ایک بو ہے جس نے کوئی تیاری نہیں کی, کوئی کام نہیں کیا, بس وقت گزارنے کے لیے, کام چلانے کے لیے تھوڑا بہت اس نے پڑھا اور ایگزام میں چلا گیا. تو ظاہری چیز ہے کہ دونوں کا ریزلٹ یکساں نہیں ہوگا, ایک جیسا نہیں ہو سکتا. ریزلٹ آؤٹ ہونے کے بعد جو خوشی, جو مسرت و شادمانی تیاری کرنے والے کو حاصل ہوگی, وہ خوشی اسے حاصل نہیں ہو سکتی جس نے کوئی کام نہیں کیا, کوئی تیاری نہیں کی. ٹھیک اسی طرح یہ عید کی خوشیاں حقیقت میں ریئلی ان لوگوں کے لیے ہیں جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے حکم پر عمل کیا, ماہ مقدس کا احترام کیا, روزے رکھے, نمازیں پڑھی, قرآن کی تلاوت کی, قرآن کو پڑھا, قرآن کو سنا, یعنی اچھا کام کیا, بہترین طریقے سے اللہ تبارک و تعالی کے حکم پر عمل کیا. یقیناً یہ عید کی خوشیاں ایسے ہی لوگوں کے لیے ہوتی ہیں. لیکن ایسے لوگ جنہوں نے اس ماہ مبارک کا احترام نہیں کیا, کچھ ایسے بھی کم نصیب ہوتے ہیں کہ اس عظیم الشان مہینے کا بالکل احترام نہیں کرتے, دن میں کھلم کھلا علانیہ طور پر کھاتے پیتے ہیں. تو ایسے لوگوں کے لیے حقیقت میں عید نہیں ہوتی ہے, عید انہی لوگوں کے لیے ہوتی ہے جو صحیح معنی میں اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر عمل کرتے ہیں, انہی کے لیے عید کی خوشیاں ہوتی ہیں. یہ ساری خوشیاں ایسے ہی حضرات کے لیے ہوتی ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یقیناً ساری کائنات کے لیے رحمت بن کر کے تشریف لائے. اللہ عز و جل نے اپنی مقدس کتاب قرآن عظیم میں ارشاد فرمایا, وما ارسلناك الا رحمتا للعالمين. اے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, ہم نے تمہیں سارے جہان کے لیے, سارے ورلڈز کے لیے, یہ ورلڈ ایک نہیں ہے جو ہم اب دیکھتے ہیں, بہت سارے عالم ہیں, سارے عالموں کے لیے پروردگار عالم نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت بنا کر کے بھیجا. یہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا صدقہ ہے. آپ کی تشریف آوری کا جلوہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے کائنات کو, عالموں کو وجود عطا فرمایا. نبی کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس دنیا میں تشریف لا کر رحم و کرم کا درس دیا, رحمت سکھائی اور اپنے ماننے والوں کے لیے اچھی زندگی گزارنے کے سارے طریقے سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دیے, سارے راستوں کو واضح فرما دیا کہ اگر سیدھے راستے پر چلو گے تو تمہارے لیے جنت ہے, اور سیدھے راستے پر نہیں چلے, راستہ چھوڑ دیا تو جہنم کی وادیاں ہیں. عزیزان محترم, نبی کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے
ہر موقع پر اپنی امت کے لیے درس بھی عطا فرمایا کہ ہم یہ عید منائیں تو کیسے منائیں. خوشیاں تو حقیقت میں روزے داروں کے لیے ہیں, لیکن اس کو منانے کا طریقہ کیا ہے؟ تو آئیے ہم اپنے بزرگوں کی ایک جھلک دیکھتے ہیں. آج ہر انسان اپنی استطاعت, اپنی کیپیسٹی کے مطابق عید کی تیاری کرتا ہے. اللہ عز و جل نے جیسا جو کچھ اسے عطا فرمایا ہے اسی کے مطابق وہ تیاری کرتا ہے. اعلیٰ درجے کا ہے تو اعلیٰ چیزوں کی چوائس کرتا ہے, درمیانی ہے درمیانی چیزیں لیتا ہے, ادنا درجے کا ہے تو اپنے حساب سے چیزوں کو چنتا ہے. لیکن قربان جائیے, اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے عظیم الشان بہترین خلیفہ پر. اللہ اکبر, عید کا مبارک و مسعود دن ہے. عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے کاشانہ خلافت میں جلوہ گر ہیں. یہ کون فاروق اعظم ہے؟ یہ وہ ہیں کہ یقیناً ان کا ہر عمل ہر کام اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں مقبول و محبوب, ان کی عبادت, ان کے روزے, ان کی نمازیں, ان کے اعمال صالحہ اللہ کی بارگاہ میں مقبول اور محبوب. لیکن خوف خدا, اللہ کا ڈر ان کے دل میں دیکھو کتنا تھا. عید کا دن ہے, آج جب ہمارے لیے عید کا دن آتا ہے تو ہم صرف خوشی ہی خوشی مناتے ہیں, بیٹھ کر کے یہ غور نہیں کرتے کہ آخر ہم نے جو روزے رکھے ہیں, نمازیں پڑھی ہیں, عبادت کی ہے, ریاضت کی ہے, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں مقبول ہے یا نہیں ہے, اس پہ غور نہیں کرتے, صرف ہمارے سامنے خوشی ہی خوشی ہوتی ہے. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاشانہ خلافت میں ہے, زارو قطار رو رہے ہیں, آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں. کچھ حضرات کاشانہ خلافت میں داخل ہوئے, عرض کیا, اے خلیفہ اعظم, اے وقت کے بادشاہ, آج تو عید کا دن ہے, خوشی کا دن ہے, مسرت و شادمانی کا دن ہے, آخر اس وقت یہ رونا کیسا, آنکھوں سے آنسو کیسے بہ رہے ہیں؟ اللہ اکبر. فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں, اے لوگوں, یقیناً یہ عید کا دن خوشی کا دن ہے, لیکن یہ عید وعید کا بھی دن ہے. یہ خوشی کا دن ان لوگوں کے لیے ہے جن کے روزے, جن کی نمازیں, جن کی عبادت, جن کی ریاضت, جن کی تلاوت, جن کا قرآن کا پڑھنا اور سننا پروردگار عالم کی بارگاہ میں مقبول ہو گیا, محبوب ہو گیا, ان کے لیے خوشی کا دن ہے, مسرت و شادمانی کا دن ہے. لیکن جس کی عبادت, جس کی ریاضت, جس کے روزے, جس کی زکات, جس کی خیرات, جس کی تلاوت اللہ کی بارگاہ میں مقبول نہیں ہوئی, ان کے لیے عید کا دن نہیں ہے بلکہ وعید کا دن ہے. انہیں غور کرنا چاہیے, سوچنا چاہیے. آگے فرماتے ہیں, انا لا ادری امن المقبولین او من المطرودین, میں نہیں جانتا کہ میں مقبول بندوں میں سے ہوں یا میری عبادت کو رب کی بارگاہ سے دور کر دیا گیا ہے. عزیزان محترم, یہ صرف اور صرف خوف خدا تھا, اللہ کا ڈر تھا جو ان کے دل کے اندر موجود تھا, جس کی وجہ سے آپ نے یہ ارشاد فرمایا. ورنہ کون نہیں جانتا ہے کہ وہ ایسے مومن کامل تھے, ایسے خلیفہ وقت تھے, یقیناً ان کا ہر عمل اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے اور طفیل پروردگار عالم کی بارگاہ میں مقبول تھا, محبوب تھا. تو انہیں رونا نہیں چاہیے تھا, انہیں ہنسنا چاہیے تھا, لیکن وہ رو رہے ہیں. آج ہم ان کے ماننے والے ہیں, آج ہمارے لیے جب عید کا دن آتا
خوشیاں ہی مناتے ہیں، لیکن میرے دوستو یاد رکھو عید کی خوشیاں بھی مناؤ، لیکن پروردگار عالم کی بارگاہ میں اپنے روزوں کی مقبولیت کی دعا بھی کرو، پروردگار عالم کی بارگاہ میں اپنے اعمال صالحہ کی قبولیت کی دعا کرو کہ اللہ کہ ہم نے جو روزے رکھے ہیں، نیک کام کیے ہیں، اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے، منظور فرما لے، قبول ہو گئے، یقیناً خوشی ہے، مسرت و شادمانی ہے، اگر مقبول نہیں ہوئے تو یہ خوشی نہیں ہے، وعید ہے، عید نہیں ہے۔ عزیزان محترم، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اس عظیم خلیفہ نے ہمیں بہترین لیسن دیا، درس دیا کہ اے لوگو، جب تمہارے لیے عید کا دن آئے تو میری زندگی کو، میری لائف کو بھی اپنی نگاہوں کے سامنے رکھنا، صرف خوشی نہیں منانا بلکہ اللہ کی بارگاہ میں رونا بھی، گڑگڑانا بھی، اپنے اعمال کی قبولیت کی دعا بھی کرنا۔ عزیزان گرامی، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے عید کے اس عظیم موقع پر ایک عظیم درس ہمیں اور دیا، اس لیے حدیث پاک میں ارشاد فرمایا، الصيام معلقة بين السماء والأرض حتى تؤدى صدقة الفطر۔ ایک حدیث پاک میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ روزے زمین اور آسمان کے درمیان معلق رہتے ہیں جب تک کہ صدقہ فطر ادا نہ کر دیا جائے۔ دوسری حدیث پاک میں ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ صدقہ فطر واجب ہے، یہ روزوں کی زکات ہے، وَطُعْمَةً لِلْمَسَاكِينَ، اور مسکینوں کا کھانا ہے، غریبوں کا کھانا ہے۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہتر طریقہ یہ ارشاد فرمایا کہ عیدگاہ یعنی نماز عید ادا کرنے سے پہلے صدقہ فطر ادا کر دو۔ ساتھ ہی ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کے اس عظیم موقع پر امت مسلمہ کو، اپنے ماننے والوں کو، اپنی امت کو یہ درس بھی دیا کہ اے لوگو، جب تمہارے لیے عید کا مقدس دن آئے، مبارک دن آئے، جب تم اپنے ٹیبل پر کھانے کے لیے بیٹھو، تمہارے سامنے بہترین غذائیں ہوں، عمدہ فوڈس ہوں، پینے کے لیے جوس ہو، ساری چیزیں تمہارے سامنے موجود ہوں، تو اس وقت تمہارے ذہن کے اندر، تمہارے دل اور دماغ کے اندر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد بھی ہونا چاہیے کہ تمہارے سامنے غریبوں کا خیال ہونا چاہیے، یتیموں کا خیال ہونا چاہیے، بیواؤں کا خیال ہونا چاہیے۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کی نماز ادا کرنے سے پہلے ارشاد فرمایا کہ صدقہ فطر ادا کر دو تاکہ تمہاری عید کی خوشی میں غریب بھی شامل ہو جائیں، جن کے پاس کھانے کے لیے نہیں ہے، پہننے کے لیے نہیں ہے، وہ بھی عید کی خوشیوں میں تمہارے ساتھ ہو جائیں۔ عزیزان گرامی، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کیجئے، اور آخر میں ایک عظیم میسج اور ذہن میں رکھیے، اس عید کے اس عظیم موقع پر ہم نے پورے مہینے عبادت کی، ریاضت کی، روزے رکھے، نماز پڑھی۔ ایسے بھی لوگ جو پوری سال نماز نہیں پڑھتے، اللہ تبارک و تعالی نے توفیق دی تو وہ بھی رمضان شریف کے مہینے میں مسجد میں حاضر ہو جاتے ہیں، لیکن یاد رکھو مسلمانوں، نماز یہ صرف رمضان شریف میں فرض نہیں ہے، نماز صرف رمضان شریف میں فرض نہیں ہے، بلکہ نماز تو عاقل و بالغ ہونے کے بعد پوری زندگی جب تک لائف ہے، زندہ ہے، نماز فرض ہے۔ تو اس نماز کی پابندی صرف رمضان شریف میں نہیں، بہت اچھی بات ہے، اور یہ پورے مہینے روزانہ 20 رکعت تراویح ادا کر کے ریہرسل ہو جاتی ہے کہ تاکہ پورے سال بندہ کم سے کم فرائض کو ادا کرتا رہے، واجبات پر
شان موقع پر آپ حضرات کو یہی پیغام ہے یہی میسیج ہے کہ جس طرح آپ نے رمضان شریف کے عظیم الشان مبارک و مسعود رحمتوں والے برکتوں والے بخششوں والے مہینے میں نماز ادا کی ہے اسی طرح پورے سال پوری زندگی نماز کی پابندی کیجئے نماز ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے ضروری ہے لازمی ہے ہر ایک کے لیے ضروری ہے کہ اب دن میں پانچ مرتبہ نماز ادا کرے یہ پابندی آپ نے پیدا کر لی عید کے اس عظیم موقع پر اپنے دل کے اندر پختہ طور پر ارادہ کر لیا تو انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کی عید بھی کامیاب ہوگی پوری زندگی کامیاب ہو جائے گی اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالی انہی اعمال صالحہ کے صدقے جنت الفردوس عطا فرمائے گا پروردگار عالم عید کے اس عظیم الشان موقع پر ہم نے جو عبادات کی ہیں ریاضات کی ہیں رمضان شریف کے مہینے میں روزے رکھے ہیں اے اللہ ہم تیری بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ تو ہماری عبادتوں کو قبول فرما ریاضتوں کو قبول فرما اور عید کے اس عظیم الشان دن کو ہمارے لیے عید بنا دے وعید نہ بنانا اے اللہ جس طرح ہم نے تیری بارگاہ میں سر کو جھکایا ہے اسی طرح تو ہمیں توفیق عطا فرما کہ ہم پوری زندگی تیری بارگاہ میں سر کو جھکاتے رہیں پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا ہے وہ ہم تمام کو اپنی اور اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ